Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi al-azim, alhamdulillahi rabbil alameen, rabbish rahli swadri, wa yassirli amri, wahlul uqdatam min lisani, yafqahu qawli. Amma bad, a'uzu billahi min ash-shaytanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Quran mein ho ghatazan, ay marde musalma, Allah kare tujhko ata jurrate kirdar. کیوں چاند میں کھوئے ہو الجھے ہو ستاروں میں آقا کو میرے ڈھونڈو قرآن کے پاروں میں سورۃ الکہف کوئز کمپٹیشن اور آسٹریلیا میلبرن یہاں پہ جو ہے وہ میں تمام بہنوں کو خوش آمدید کہتی ہوں سورۃ الکہف جو ہے اس میں ہماری وہ بہنیں جو کہ وہ خوش قسمت بہنیں جو کہ قرآن کے اس کوئز میں حصہ لے رہی ہیں تو ہم نے اس کے لیے شرکا کے لیے تین اسرہ جات بنائے ہیں اور پہلا اسرہ جو ہے اسرہ خدیجہ ہے اور اس میں جو شرکت کرنے والی بہنیں ہیں اس کی گروپ کی اسرے کی جو انچارج ہیں مدیحہ تبسم اور ان کے ساتھ جو پارٹیسپینٹ ہیں وہ ہیں سائمہ اویس سہرش اور رومانہ غنی دوسرا اسرہ عائشہ ہے اور اس کی جو گروپ لیڈر ہیں انچارج ہیں یہ ہیں حما اور رفت طیبہ اور ربیکہ چوتھا ہمارا اسرہ جو ہے اس کی یہ ہے ام سلمہ اور اس میں اس کی جو گروپ لیڈر ہیں ڈاکٹر سعیدہ ہیں اور ان کے گروپ میں جو ان کے ساتھ ہیں ڈاکٹر نرگس ہیں اور ڈاکٹر لبنہ ہیں اور یہ جو بھی ہم نے کیا ہے اسرہ جات اور میں افراد کی جو تقسیم کی ہے تو یہ ہم نے قرے کے ذریعے کیا ہے تاکہ کسی کو کسی پہ یہ اعتراض نہ ہو کہ مجھے اس گروپ میں نہیں ڈالا مجھے اس گروپ میں نہیں ڈالا تو قرے میں جو ہے وہ جو نام بھی جس گروپ میں چلا گیا تو اس میں جو ہے وہ آ گیا اچھا اب میں آگے بڑھتے ہوئے آپ کو یہ بتاتی چلوں کہ جو کوئز ہے اس کے کچھ قواعد و ضوابط ہیں اس کے کچھ ایٹیکیٹس آداب ہیں اور اس میں یہ کہ میں جو سوال پوچھوں گی ہر گروپ سے ایک سوال پوچھوں گی یعنی جیسے اس کے 3 راؤنڈ ہوں گے اور ایچ راؤنڈ میں 3 سوال پوچھوں گی ہر گروپ سے جیسے 9 سوال آپ ٹوٹل پوچھے جائیں گے تو پہلے راؤنڈ میں 3 سوال پھر دوسرے میں 3 سوال پھر تیسرے میں 3 سوال تو اس طرح جو ہے وہ 9 سوال جو ہے وہ ٹوٹل جو ہے وہ ہوں گے اور آپ سوال جب میں پوچھوں گی تو میرے سوال پوچھنے کے بعد within 15 سیکنڈ جو اسرہ ہے جو گروپ ہے جس میں سب بہنیں شامل ہیں تو وہ اس کا جواب دے گا اس کو جواب دینا شروع کر دینا ہے آپ چاہیں ڈسکس کر لیں آپس میں مشورہ کر لیں چاہیں آپ اپنے نوٹس دیکھ لیں یا کچھ بھی لیکن within 15 سیکنڈ تو جس نے پڑھا ہوگا تیاری کی ہوگی وہی اس کو ہی نوٹس اس وقت فائدہ دیتے ہیں ہے نا یہ بات بھی سب مسکرا رہے ہیں کہ اجازت بھی ہے اور کھا بھی نہیں سکتے اچھا تو within 15 سیکنڈ اچھا ایک بات اور کہ اگر آپ کو یہ لگ رہا ہے کہ ہمارا جو اسرہ ہے یا ہماری ٹیم کے لوگ غلط جواب دے رہے ہیں اور کسی کو لگتا ہے کہ نہیں مجھے شیور ہے اس کا جواب یہ ہے تو وہ فوراً اس کے اندر جمپ کر کے اس کو کریک کر سکتا ہے جب وہ جواب دیا جا رہا ہے یا ابھی جیسے بس جسٹ مطلب وہ اس کے دوران ہی یا اس کے مکمل ہوتے ہی لیکن جب وہ تھوڑا پاز ہو گیا وہ مکمل ہو گیا اب آپ اس میں نہ ایڈ کر سکتے نہ ڈیلیٹ کر سکتے ہیں آپ چینج نہیں کر سکتے اچھا ایک اور جو خاص بات ہے کہ ہر وہ جو جیسے ہر گروپ سے 9 سوال ٹوٹل پوچھے جائیں گے نا تو اس 9 میں سے ہر ایک کو ایٹ لیسٹ ایک سوال کا جواب ضرور دینا ہے مطلب بے شک باقی 2 دے دے 3 دے دے 4 دے دے لیکن یعنی جو گروپ انچارج ہے اس کو خیال رکھنا ہے کہ جس نے بالکل نہیں دیا اس نے ایک ضرور دینا ہے تاکہ جیسے ایک گروپ ایک ٹیم ورک ایک پارٹیسپیٹ کرنا جو ہے وہ روح جو ہے وہ باقی رہنی چاہیے اور اگر ہمیں ضرورت پڑی تو ہم قرہ سے بھی رزلٹ بنا سکتے ہیں اور ہم چاہیں تو مزید سوال جو ہے وہ بھی پوچھ سکتے ہیں تو یہ ہے ہمارے رولز ریگولیشن اور اب ہم اپنے کوئز کا جو ہے اس کا آغاز کرتے ہیں